अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। आप जितनी मोहब्बत से पढ़ेंगे ना, महफिल में उतनी रूहानियत आएगी। जितनी आप मोहब्बत से पढ़ेंगे महफिल में उतनी रूहानियत आएगी। क्योंकि किसी सूफी बुजुर्ग ने ना बड़ी खूबसूरत बात लिखी थी। आप फरमाते हैं, जब सरवर आलम की नातें गुलशन में अनादिल पढ़ते हैं, ये ना समझे कि हम ही पढ़ते हैं, पता नहीं यहाँ कौन कौन पढ़ता है। और अदर बात है, न देखने के लिए हमारे पास आंखें हैं, न सुनने के लिए हमारे पास वो कान है। जब सरवर आलम की नातें गुलशन में अनादिल पढ़ते हैं, अरे फूलों की बात तो रहने दो, सब खार हसी हो जाते हैं। खैर कहते हैं, जब नबी अलैहिस्सलाम की नातें बुलबुलें बाग में पड़ती हैं तो फूल तो झूमते ही हैं, साथ कांटे भी सोने सोने लगने लगते हैं। तो अल्लाह का शुक्र है, हम तो सारे बैठे ही उनका नाम लेने वाले हैं। हम तो बैठे सारे हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के उम्मती हैं। तो ये है कि फिर आप जितनी मोहब्बत से पढ़ेंगे महफिल में उतनी रूहानियत आएगी। क्योंकि बुजुर्ग फरमाते हैं सूफिया कि जब कोई हुजूर नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद पाक पढ़ता है ना, तो हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का जिक्र करता है, तो फिर हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की रूहानियत भी उसकी जानिब मुतवज्जे हो जाती है। तो फिर नबी अलैहिस्सलाम की रूहानियत इस जानिब मुतवज्जे होगी तो फिर महफिल की बल्ले बल्ले हो जाएगी। इसलिए कोशिश किया करें कि जब भी मौका बने, जब भी मौका मिले तो बड़ी मोहब्बत का इजहार किया करें, और ये अकीदा और ये यकीन रख के पढ़ा करें कि हम पढ़ रहे हैं और हुजूर नबी अलैहिस्सलाम सुन रहे हैं। आप इस तरह भी पढ़ेंगे तो हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का ज़िक्र मुबारक मकबूल इतना कबूल हो जाता है। लेकिन अगर आप मोहब्बत से पढ़ेंगे ना, ये अकीदा रख के, ये यकीन रख के कि मैं पढ़ रहा हूँ, हुजूर नबी अलैहिस्सलाम सुन रहे हैं, और कोशिश करें कि दाएँ ना देखें, बाएँ ना देखें, ऊपर ना देखें, नीचे ना देखें, बल्कि तवज्जो भी हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की जानिब रखें, तो फिर आपको पढ़ने का भी मज़ा आएगा। अल्लाह अक्सर व पेशतर अहबाब ये सवाल करते हैं कि जी हम तवज्जो किस तरह रखें, सामने भी दीवार है, दाएं भी दीवार है, बाएं भी दीवार है, पीछे भी दीवार है, तो तवज्जो हम किस तरह करें। तो फिर मैं अहबाब से कहा करता हूँ, चल यार तू ये ख्याल कर ले, ये दीवार मेरे लिए दीवार है, ये दीवार उनके लिए तो दीवार नहीं है ना। हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम की निगाह मुबारक को तो अल्लाह ने बड़ी वसअतें अता कर रखी है। ऐसी लाखें दीवारें भी हों तो नबी अलैहिस्सलाम की निगाह मुबारक में हाजिर नहीं हो सकती। कोई जहाँ से भी पढ़े, जहाँ कहीं भी पढ़े, हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम सुनते भी हैं और देखते भी हैं। ठीक है, इसलिए कोशिश किया करें। और हज़रत होता ये है कि जब कोई काम ज़ुबान से किया जाता है ना, ज़रा दिल उसका साथ नहीं देता, तो फिर उसके मामले कुछ और होते हैं। लेकिन जब कोई काम बंदा इस तरह करे कि ज़ुबान और दिल दोनों यकजा हो जाए, तो फिर उससे रंग भी बखरी पैदा होती है। जो दुरूद दिल से पढ़ा जाता है, फिर वो दिल की दुनिया भी बदल देता है। इसीलिए तो अल्लाह हज़रत ने कहा था, फरमाते हैं उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो, जब याद आ गए हैं सब गम भुला दिए हैं। याद रहे जी, कौन गमगीन नहीं बैठा है, कौन ऐसा है जिसको कोई गम नहीं है। हर एक को कोई ना कोई गम तो लगा ही हुआ है। और अगर आप चाहते हो कि इन गमों से निजात मिल जाए, तो फिर उसका एक ही तरीका है कि दिल से अल्लाह जल्ल शानहू और हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम को याद किया। और इन मामला से ज़रा निकल जाओ बाहर, दूर हैं दूर, और भाई ये दूर दूर वाला मामला तूने कर दिया, बाकी दूर किधर से आ गया है। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के लिए क्या दूर है। आपने सांगड़ से मदीना दूर कर दिया, लेकिन मदीना तैयबा से सांगड़ दूर नहीं है। ये हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि तआला। यहाँ तो लोग ऊपर की बातें कर रहे हैं, हमें तो आज तक नीचे की समझ कोई नहीं आएंगे। अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि तआला भी पुकार उठे, आप भी कहते हैं, शमअ कुश्ता को जला सकती है मौज नफ्स इनकी, इलाही क्या छुपा होता है अहले दिल के सीनों में। हैं हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि तआला बहुत बड़ा नाम हुआ है। देखा कि एक दिन हज़रत अपनी खानकाह में बैठे थे और हज़रत पे जज़ब का गलबा था, और अब कर क्या रहे थे कि बार बार ना ज़मीन पे सिर्फ अपना पंजा रखते थे, एड़ी नहीं रख रहे थे, आधा पाँव ज़मीन पे रखते थे, मुकम्मल नहीं रख रहे। अब लोग तो खड़े देख रहे थे ना कि हज़रत क्या कर रहे हैं, लेकिन किसी में हिम्मत नहीं को हज़रत की बारगाह में जाके अर्ज़ करे, हज़रत ये आप क्या कर रहे हैं। लेकिन जब हज़रत की कैफियत ठीक हुई, आपका जज़ब कम हुआ,
آپ جو ہے نا وہ استقامت کی جانب واپس لوٹے اور آ کے اپنی مسند پہ بیٹھے تو سارے مرید بھی حاضر خدمت ہو گئے. آگے عرض کی حضور آگے آپ خانقاہ کے وسط میں کھڑے تھے اور بار بار زمین پہ صرف اپنا پنجہ رکھتے تھے, ایڑی نہیں رکھ رہے تھے, پنجہ رکھتے تھے اور پھر اٹھا لیتے تھے, پنجہ رکھتے تھے اور پھر اٹھا لیتے تھے. یہ کیا راز ہے؟ تو آپ نے فرمایا میں نے اپنے اکابرین کا قول پڑھا ہے کہ اہل اللہ کے لیے عرش الہی 2.5 قدم ہے. میں نے اپنے اکابرین کا قول پڑھا ہے کہ اہل اللہ کے لیے عرش الہی 2.5 قدم ہے, لیکن قربان جاؤں ان کے فضل و کرم پہ میرا تو آدھا بھی نہیں بن رہا تھا حضرت. یہ تو ان کے غلاموں کی شان ہے. اسی لیے تو کسی نے کہا تھا نا, چاہے تو اشاروں سے اپنی کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی, یہ شان ہے خدمتگاروں کی, سرکار کا عالم کیا ہوگا. یہ تو ان کے غلاموں کی. یہ بہت خوبصورت نام ہوا ہے حضرت شاہ سلیمان توسی رحمۃ اللہ تعالیٰ. اور اب حضرت جی جو حال ہو گئے ہیں تب خانقاہوں کے بھی یہ حال نہیں تھے. اب تو جو بقول اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ کم باذن اللہ جو کہہ سکتے تھے وہ رخصت ہوئے, خانقاہوں میں گورگنیا مجاور رہ گئی. یہ اس وقت کی باتیں ہیں حضرت جب خانقاہوں میں دین کا کام ہوا ہے, جب خانقاہوں میں معرفت کے خزانے لٹائے جاتے تھے, جب خانقاہوں میں مریدوں کے سینوں میں اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت بھری جاتی تھی حضرت. اب تو بس یہ حال کہیں کہیں دکھائی دیتا ہے. حضرت شاہ سلیمان توسی رحمۃ اللہ تعالیٰ بہت خوبصورت نام حضرت. آپ مرید تھے حضرت سلسلہ علیہ چشتیہ کے شیوخ میں حضرت کا. سیال شریف آگے بہت بڑا نام ہوا ہے حضرت اپنے وقت کا. وہ لکھا ہے کہ حضرت کا ایک مرید تھا جو پیشے کے لحاظ سے نا حجام کا کام کرتا تھا, جس کو نائی بولتے ہیں پنجابی میں. وہ کہیں اس کا بیٹا باہر کھیلنے کے لیے گیا تو کھو گیا. وہ تقریباً رات قریب آ گئی, بیٹا واپس نہیں آیا, کیونکہ ابھی مساجد کو سپیکر نہیں لگے تھے کہ اعلان کیا جاتا. فون تو کسی کے تصور میں بھی نہیں تھا. پولیس تھی لیکن اتنا فعال نظام نہیں تھا پولیس کا بھی کہ رپٹ درج کرائی جاتی, وہ گاڑیاں لے کے بھاگ جاتے, ایک تھانے سے دوسرے تھانے فون کیا جائے, کچھ بھی نہیں تھا. پہلے وہ خود ہی نکلے تلاش میں, جب نہیں ملا تو دوسرا آپشن چلو بھائی ان چل کے پیروں کو دعا کروائیے. وہ لکھا ہے کہ وہ حضرت کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور آ کے عرض کرتا ہے حضور وہ بچہ کھو گیا ہے, تو بڑا تلاش کیا تو مل نہیں رہا, آپ دعا فرمائیں کہ مل جائے. یہ حضرت یہ تصوف اور طریقت کا ایک قاعدہ اور ایک کلیہ اور ایک قانون ہے. وہ کیا؟ مریدو لا یرید, مرید وہ ہے جس کی اپنی مرضی کوئی نہیں. لیکن حضرت اب ایسے مرید کہاں سے ڈھونڈ کے لائے ہیں؟ پہلی بات تو یہ مرید ہونے کو تیار ہی کوئی نہیں. جڑا آندا ہے وہ کہتا ہے منو مرید بعد چ کرو, پہلے منو پیر لاؤ کتے. حقیقت ہے مرید کہاں حضرت؟ ہماری جانے بلا مریدی کس کو کہتے ہیں؟ مریدیاں ان لوگوں نے کی ہیں, ان لوگوں نے مریدیاں کی. اور میں کہا کرتا ہوں باپ سے دعا کرو اللہ ہمیں مرید ہونے کی توفیق عطا کرے. جو مرید ہوتا ہے وہ پھر کچھ نہ کچھ ہو ہی جاتا ہے. جو مرید بھی نہیں ہوا حضرت اس نے کیا ہونا ہے؟ جو مرید بھی نہیں ہو سکا اس نے کیا ہونا ہے؟ تو ان لوگوں نے مریدیاں کی, مریدی کی ہے ان لوگوں نے. اور میں اکثر و بیشتر باپ کو کہتا ہوں کہ جب میں یہ پھر کبھی دوران مطالعہ یہ بات گزرے یا میں کہیں سناؤں, میں خود پریشان ہو جاتا ہوں یار ایسے بھی مرید ہوئے ہیں. وہ لکھا ہے کہ اس نے پھر ایسی خاموشی اختیار کی کہ 18 سال گزر گئے, وہ دوبارہ اپنی زبان پہ بات نہیں لایا کہ حضرت بیٹا گواچ گیا ہے, دعا لی کیا آئی تو یہ گالی نہیں کی تھی. حضرت بھی خاموش, مرید بھی خاموش. وہ لکھا ہے کہ 18 سال تھا پورا. اور اللہ سب کے بچوں کو لمبی زندگی عطا فرمائے. بچہ انتقال کر جائے نا کچھ سالوں کے بعد دل کو سکون آ جاتا ہے, لیکن جس کا پتہ ہی نہ ہو زندہ ہے مر گیا ہے پتہ نہیں کس حال میں ہے, وہاں پھر دل کو سکون نہیں آتا. یہ وہ زخم ہے جو ساری زندگی رستا رہتا ہے. ظاہر ہے ماں اور باپ کا کیا حال ہوتا ہوگا, اور اسپیشلی جب وہ دن ہر سال لوٹ کے آتا ہوگا تب اب ماں اور باپ کے کلیجے پہ کیا گزرتی ہوگی. وہ لکھا ہے کہ 18واں سال تھا, وہی دن تھا, بیٹھے بیٹھے نا دو میاں بیوی آپس میں کوئی گفتگو کر رہے تھے تو دوران گفتگو شاہ صاحب کا نام آ گیا. وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَاللَّهُ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ. آزمائش ہے, جانچ ہے, یہ بہت بڑی ہے. وہ بیوی نا وہ آگے سے مرید کو کہتی ہے, اور مجھے نا میں نے نا شاہ اور آنیاں گلہ سنایا کر, میں تو شاہ اور آنیاں ادن مننا کی جدھر میرا منڈا لب کے دیں گے. مرید تھا نا ادھر چوٹ لگی, کہا اپنی زبان کو لگام دے, اس میں بھی کوئی حکمت ہے, جب وقت آئے گا تو قبلہ یہ کرم بھی کاری دے گے. اب پیر بھی آنکھ والا تھا, اس نے دیکھ لیا جو مرید کا امتحان لینا, مرید نے بھی 100 میں سے 100 نمبر لیے ہیں, بتایا نہیں کسی کو, بندہ بھیج کے بلایا. اور یہ کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت شاہ سلیمان توسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کا معمول مبارک یہ تھا کہ آپ ٹنڈ کروایا کرتے تھے.
وہ حضرت نے اس کے سامنے نا سر سے پگڑی اتاری، اس کو فرمانے لگے او نہیں بابیا وال واوے لمے ہو گئے تو ٹنڈ نہیں کر دیتا. اس کی تو عید ہو گئی حضرت جی، پیران دی ٹنڈ کرنی. اس نے جناب اس طرح نکالا، اس کو تیز کر کے نا اس نے بسم اللہ شریف پڑھ کے دائیں جانب سے سر مونڈنا شروع کیا. اب سر وہ مونڈ رہا ہے، زخم بیوی نے پہلے چھیل دیا، ٹھیک ہے جی. اندر بیٹے کی جدائی کا ایک طوفان برپا ہے حضرت، لیکن کیا کیا، زبان کو دانتوں کے نیچے دے لیا کہ کہیں یہ نہ ہو کہ بیٹے کی محبت میں کچھ ایسے الفاظ زبان سے نکل جائیں کہ 18 سال کی محنت ہی رہ جائے. لیکن آپ کو پتہ طوفان تو طوفان ہے، راستے بنانے جانتا ہے. اس طوفان نے پھر آنسوؤں کی شکل اختیار کی اور آنکھوں کے راستے بہنا شروع ہو گئے. ساتھ رو رہا ہے، ساتھ ٹنڈ کر رہے. وہ لکھا ہے کہ اس نے نا یہ دایاں حصہ یہ سارا مونڈ دیا، ٹنڈ کر دی. اب وہ بائیں جانب جب آنے لگا نا تو حرکت ہوئی تو آنسوؤں کے قطرے جو داڑھی کے راستے اس کی قمیض پہ گر رہے تھے نا، وہ حرکت کرتے کرتے شاہ صاحب کے سر کے اس حصے پر گرے جہاں سے بال اتر چکے تھے. آپ تو انتظار کر رہے تھے نا کو بہان، پتہ تو تھا مرید کی کیفیت کا کہ کیا حال ہے. جب وہ قطرے گرے نا آنسوؤں کے تو پیچھے دیکھا تو دیکھا مرید رو رہا ہے. اس کو پوچھنے لگے تو کیوں رونے ہیں؟ وہ کسی نے کہا تھا نا یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست نہ سے، کوئی چارہ سال ہوتا کوئی غم گسار ہوتا. آج 18 سال بعد پیر نے پوچھا تھا کیوں رونے ہیں، پھر تو پھوٹ پھوٹ کے رویا. وہ کیوں رو رہا ہے؟ عرض کرتا ہے حضور آج 18 سال ہو گئے بیٹے کو کھوئے ہوئے. جس دن کھویا تھا آپ کی بارگاہ میں عرضی پیش کی تھی، آپ نے خاموشی اختیار کی، میں بھی خاموش ہو گیا. آج گھر بیٹھا تھا تو بیوی نے مجھے تانا دیا، کہتی میں شاہ رہا ہوں دن مننگی جدن میرا منڈا لگ کے دیں گے. اور حضور ہے وہ کہن ڈے میں نہیں کہن ڈے. آپ نے فرمایا اس نے کون سا روز روز کہنا، جا تیرے جانے سے پہلے پہلے بیٹا گھر آ گیا ہو. عرض کرتا ہے حضور کسی آزمائش میں نہ مبتلا کیجئے گا، اب اگر اس نے آپ کی کو بے ادبی کی تو میں اس کی گردن بھی توڑ دوں گا. فرمایا نوبت ہی نہیں آئے گی، چل تو پہنچ کر، تیرے جان تو پہلے پہلے آیا ہے. اس نے لگا دوڑ دی. اب حضرت کو دوڑ سکتا ہے ان کے ساتھ جن کے قدموں میں اللہ جل شانہ کی رحمت شامل حال ہو؟ کون دوڑ سکتا ہے حضرت ان کے ساتھ؟ اس نے بڑی دوڑ لگائی. لیکن لکھا ہے کہ جب گھر پہنچا نا تو جا کے کیا دیکھتا ہے، سارا گاؤں اس کے گھر اکٹھا ہے. وہ جا کے گاؤں والوں سے پوچھتا ہے بھئی تو ہی میرے گھر کیوں اکٹھے ہو، کی ہو رہا تھے؟ پنڈ والے کہنے لے آئی تھی تینوں پوچھنا ہے کہ کی ہویا یہ. اس نے کہا کیوں؟ نے کہا وہ دیکھ تو صحیح اندر جا کے. اندر گیا تو کیا جا کے دیکھتا ہے کہ سیند میں چارپائی بچھی اور 20 سال کا گبرو نوجوان بیٹھا. اب تو حضرت جی خون ہی ٹھنڈے ہو گئے. اب وہ خونوں میں نہیں وہ رنگ رہے، لیکن تب ابھی خونوں میں گرمی موجود تھی. خون نے خون کو کھینچا. باپ کو یہ نہیں بتانا پڑا کہ یہ میرا بیٹا ہے، بیٹے کو یہ نہیں بتانا پڑا کہ یہ میرا باپ ہے. دونوں بغل گیر ہوئے، خوب روئے. جب اندر کا طوفان تھم گیا دونوں کا تو باپ بیٹے سے پوچھتا ہے وہ پتر ہے تے دس گیا کہ نہیں تے پھر آیا کہ نہیں. عرض کرتا ہے باجی جانے کا تو پتہ نہیں، خود ہی چھوٹا تھا. جب بڑا ہوا تو کیا دیکھتا ہوں سکھوں کے گھر میں. انہوں نے بھی کبھی یہ نہیں کہا کہ تمہاری اولاد ہے، انہوں نے بھی کہا کہ ہم نے تجھے اٹھایا ہے، لیکن یہ نہیں بتاتے تھے کہ اٹھایا کہاں سے ہے. اگر بتاتے تو لوٹ آتا. اچھا پتر یہ تو ہوا جانا، اب یہ بتا آنا کس طرح ہوا. عرض کرتا ہے باجی میرا جو سکھ مالک تھا نا اس نے مجھے حکم دیا کہ گھوڑا تیار کر، میں نے کہیں جانا ہے. میں گھوڑے کو تیار کر کے اس کی لگامیں پکڑے منہ دروازے کی طرف کر کے کھڑا تھا. بابا دروازے سے نہیں آیا، زمین سے نکلا یا آسمان سے گرا مجھے نہیں پتا. دوڑتا ہوا آیا، میرا ہاتھ پکڑا اور گھوڑے سمیت مجھے یہاں کھڑا کر کے خود پھر غائب ہو گئے. اب وہ مرید تھا، وہ اپنے بیٹے سے پوچھتا ہے پترا جے تینوں لے جاواں اور بابے ہوری پہچاننے پہن تے پہچان لے گا. ہائے ہائے. وہ آگے سے عرض کرتا ہے باجی پہلی گل تے ہے کہ بابے ہوری اڈے سونے نہیں، تسی ہزاراں چ بھی کھلارو گے میں پھر بھی پہچان لگا. لیکن سب تو بڑی بابے ہوراں دی نشانی ہے ایسی کہ ادھی ٹینڈ سی تے ادھے سر تے وال سن. تو حضور نبی علیہ السلام کے غلاموں کی شان ہے. آپ تصور کریں پھر حضور نبی علیہ السلام کا کیا عالم ہوگا. لیکن حضرت جی کو پکارے تو صحیح تھا. امتی جو کرے فریاد حال زار میں، ممکن نہیں خیر البشر کو خبر نہ ہو. اور پھر امام اہل سنت خود کیا عرض کرتے ہیں، لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، میرے آقا میرے مولا تیرے قربان گیا. یہی تو خرابی آ رہی ہے حضرت جی کہ دن بدن امت حضور نبی کریم علیہ السلام سے دور ہوتی جا رہی. نہ حضرت جی دور نہ ہو بلکہ یاد کریا کرو حضور نبی علیہ السلام. یہ ہمارے ایک بزرگ ہوئے ہیں حضرت شیخ ابو الخیر اقت علیہ الرحمہ. آپ فرماتے ہیں مجھ پہ کرم ہوا اور مجھے حضور نبی علیہ السلام نے مدینہ طیبہ بلایا. ہاں
खुद नहीं जाता कोई भी, कोई जाता है जिसको वो बुलाती है। और मैं देख रहा हूँ यहाँ बड़े लोगों की गर्दनों में ना सरिये डल गए। नहीं ऐसी हर साल उत्थे होनी है, और मियाँ अगर वो ना होते तुम इत्थे ना होए तो उत्थे किवें होना है? नहीं, कभी ये जुमला नहीं बोली। हमने तो हजरत अपने बड़ों से यही सुना है, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। खुद भाई कौन जाता है? ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाहि युतीही मन यशा वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम। खुद नहीं आया जाता। अगर बात खुद जाने की होती तो सारे चले जाते हैं, जाता वही है हजरत जिसको वो बुलाते हैं। तो हजरत शेख अबुल खैर अलैहि रहमह फरमाते हैं कि मुझे हुजूर नबी अलैहि सलाम ने मदीना तैयबा बुलाया। कहते मैं 5 दिन वहाँ रहा। कहते ये अल्लाह के रंगों में से कोई रंग था कि मुझे खाने को कुछ नहीं मिला। अल्लाह हज़रत जी मदीना तैयबा तो वो खिता है कि जिसका सदका सारी दुनिया खा रही है। वो तो ऐसा शे, मैं आपको अपनी बात बताता हूँ। जब मुझे बुलाया ना हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने पहली बार, तो हम अंदर बैठे हुए थे, मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर बैठे हुए थे। तो मेरे साथ कुछ अहबाब और भी थे, वो पीछे बैठे ना किसी मसले पे आपस में गुफ्तगू कर रहे थे, और मैं थोड़ा साइड पे होकर ना मैं कुरान करीम की तिलावत कर रहा था। कोशिश करें हज़रत जी जब मदीना तैयबा अल्लाह आपको बुलाए ना, तो इधर उधर ना वक़्त ज़ाया किया करें। जब मैं पहली बार गया तो वहाँ एक मजलूब बुजुर्ग थे, रो के कहने लगे यार मैंने पाकिस्तान वाले भी समझ नहीं आती। मैं हुजूर क्यों क्या हुआ? कहते पाकिस्तान होंगे तो रो रो के पे हुजूर दी बारगाह च इस्तगासे पेश करनगे, हुजूर मैनू मदीना बुला लो। तेरे तो हुजूर नबी अलैहिस्सलाम मदीना बुलाने तो होटल की जान ही नहीं छड्डदे है। भाई मदीना गए हो तो नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में वक्त गुजारो। क्या कभी सियालकोट इधर सांगड़ में सोए नहीं? क्या मदीना भी जाके सोना ही है? हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में वक्त गुजारो, हाज़िर खिदमत रो, हुजूर की बारगाह में दुरूद पढ़ो, कुरान करीम खोलो। वो जनाब वो होटल तो फिर कदी बाजार मैं गुआच जावां, फिर लोग मैनू लभदे, फिर वो भाई तू क्यों गुआचना उत्थे जाके? हुजूर दे कदमां च आके बह, तू गुआचना ही फिर उत्थे जाके। अजीब सादे सादे फिक्रे हैं हज़रत हमारे जी। मैं उत्थे जाके गुआच जावां, फिर लोग मैनू लभदे, फिर क्यों गुआचना भाई? हुजूर के कदमों में वक़्त गुजार, अल्लाह ने तुझे मौका इनायत फरमाया। वो रोया करते थे, कहते मुझे नहीं पाकिस्तान वालों की समझ आती। वहाँ होते हैं तो दुआएं करते हैं हुजूर मदीना बुलाएं, नबी अलैहिस्सलाम मदीना बुलाते तो फिर होटल की जान ही नहीं छोड़ते कोई भी। नहीं, अल्लाह करम करे तो वहाँ वक़्त गुजारना नबी अलैहिस्सलाम के कदमैन शरीफ हैं। हम बैठे ना कुरान करीम की मैं तिलावत कर रहा था, तो हज़रत अगर पठान उर्दू बोले ना तो पता लग जाता कि पठान उर्दू बोल रहे हैं। अगर अरबी भी उर्दू बोले तो उसका भी पता चलता है कि भाई अरबी उर्दू बोल रहा, उसका लहजा बता देगा। हज़रत मैं बैठा कुरान करीम पढ़ रहा था, एक हज़रत तशरीफ लाए, बड़ी नफीस उर्दू बोली उन्होंने, बड़ा उर्दू वाला लहजा। वो मेरे कंधे पे हाथ रख के ना सलाम करके मुझे फरमाने लगे हज़रत आगे एक बर्तन करके ये आपके लिए दाल आई है। तो मैंने इस तरह पीछे देखा, तो मैंने बता ही पहली बार देखा था हज़रत। मैंने उनकी बारगाह में अर्ज़ किया, मैं हुजूर आप ख़ता पे हैं, आपको गलती लग रही है, ये दाल किसी और के लिए आई है, मेरे लिए नहीं आई। तो मुझे आगे से मुस्कुरा कर फरमाने लगे हमें गलती नहीं लगती, दाल आप ही के लिए आई है। मैंने दाल पकड़ के जैसे पानी की बोतल पड़ी, मैंने दाल सामने रख ली। मुझे ये था कि किसी रुकू पे तिलावत को ख़त्म करता हूँ ताकि ज़रा आसानी रहे दोबारा तिलावत शुरू करने में। आके मैंने वो रुकू पे ख़त्म किया और कुरान करीम को मैंने अलमारी में रखा। मुझे ये था कि गरम गरम दाल है, इसको खाते हैं जाके। वो पीछे जो बंदे बातें कर रहे थे ना मेरे दोस्त, मैं आके उनके दरमियान बैठा और मैंने दाल का बर्तन रखा और मैंने कहा लो जी दाल आ गई है, अब बाज़ार चलते हैं, साथ ही एक और सालन लेते हैं, रोटियाँ लेते हैं और मज़े से बैठ के ना रोटी खाते हैं। वो जो अहबाब पीछे बैठे थे ना, उनमें से मेरे एक दोस्त फरमाने लगे वो ऐसे दाल भी आ गई है। मैंने कहा क्यों क्या हुआ? वो कहते मैं अभी बैठा ना दिल ही दिल में कह रहा था यार जब कि आए हैं गोश्त खा रहे हैं, दिल लग गया कहीं से दाल मिले ना है। मैंने कहा भाई ध्यान रख मियाँ, वेख सही तू आया कितने में। और हज़रत इस बात का बड़ा ध्यान रखना है आपने, दाल पे दिल कर रहा है तो नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह से दाल नहीं मांगनी, 6 रियाल की बाहर से जाके खा लेनी है। भाई इतनी बड़ी बारगाह है, को मांगना है तो कोई चीज़ मांगना है। हमारे सुन्नी बड़ी इस तरह की बातें सुनाते हैं आप, और जी मेरा हलवा खान तो दिल कर रहा ही मैं हुजूर नबी अलैहिस्सलाम, इतनी बड़ी बारगाह है तो बड़े बड़े दम नहीं मारते। पता ना हम किस तरह की बातें करते हैं। भाई हलवा खाने को दिल कर रहा है, बाहर से जाके 6 रियाल का लेके खा ले, लेकिन अगर वहाँ मांगना हो तो यही मांगना जो हमारे इमाम ने मांगा था, क्या चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाला, मेरा दिल भी चमका दे है चमका दे। अगर वहाँ से मांगना तो ये मांगना, दाल बारू खा लेंगे, हलवा बारू खा लेंगे। अगर वहाँ से मांगना तो यही मांगना, चमक तुझसे पाते हैं
सब पाने वाला, मेरा दिल भी चमका दे। अगर वहाँ मांगनी भी है तो तौफीक तहज्जुद मांगना जाके, अगर वहाँ से मांगनी भी है तो तौफीक दाढ़ी मांगना जाके, अगर वहाँ से मांगनी भी है तो तौफीक इमामा मांगना जाके, अगर वहाँ से मांगनी भी है तो इल्म दीन की नेमत मांगना। इतना बड़ा दरबार मुबारक है, पता नहीं क्या मामले हैं हज़रत जी। इसलिए वहाँ तो हज़रत जी बस ख्याल आने की देर है हज़रत जी, उसी वक्त चीज़ हज़रत। तो मुझे नहीं ये समझ आई, बहरहाल अल्लाहु आलम। लेकिन हज़रत ये पक्के हो, हमारी तरह कच्चे लोग नहीं थे ये हज़रत, सज्जे खब्बे इधर उधर नहीं गए। आप फरमाते मैं हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुआ और जाके अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका मेहमान हूँ और 5 दिन का भूखा हूँ। कहते ये अर्ज़ करके ना मैं हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम के मिंबर शरीफ के पीछे जाके सो गया। हज़रत अबुल खैर फरमाते हैं ख्वाब में ना जब मैं सो गया तो ख्वाब में भी क्या देखता हूँ कि सोया हूँ, और आप फरमाते हैं ख्वाब में मुझे सोते से आके ना हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु ताला ने उन जगह बात हज़रत फिर मैं वही करूँगा, हम तो मायल बाकरम है कोई साइल नहीं। और सुनियों को तो अल्लाह ने हज़रत जी दाढ़ी बड़े अता कर दिए, किसी पे तो हज़रत जी दरख्वास्त जमा करो अपनी, किसी पे तो दरख्वास्त जमा करो, अल्लाह ने तो दाढ़ी बड़े अता की है हज़रत जी। और मेरे बुजुर्ग क्योंकि तकरीबन 100 साल के करीब हज़रत ने उम्र पाई, जैसे आपको भी इधर बॉर्डर लगता है, हमें भी बॉर्डर लगता है, और हमारा बॉर्डर एक तो कश्मीर को लगता है और दूसरा जो हमारा बॉर्डर है वो पंजाब को लगता है, इधर सिख कम्यूनिटी है सारी। तो ज़ाहिर है ये पाकिस्तान 1947 में हमारे वजूद में आया, और ज़ाहिर है बुजुर्ग तो उससे पहले हज़रत एक बड़ी खूबसूरत बात सुनाया करते थे, उसमें सबक भी है, तो चलो आप उसको एक दूसरा रंग भी दे सकते हैं। आप फरमाया करते थे, वो सिख ना जंगल में लकड़ियाँ काटने चला गया, वो कच्चे रास्ते थे, बारिश बरसी थी, जब गया ना तो वो जो उसका बैल था साथ गड्ढा था वो गुजर गए। लेकिन जब वापस आया ना रात को नमाज असर पढ़ के, नमाज असर के बाद जब दिन डूब रहा था, तो वो सारा दिन उसने लकड़ियाँ काटी थी, वो गड्ढे के ऊपर पड़ी हुई थी। जब वापस आया ना तो कीचड़ में आके गड्ढा फंस गया उसका। पहले तो उसने खुद ही बैल का जोर लगवाया जैसे हम भी लगवाते हैं, लेकिन गड्ढा नहीं हरकत में है। फिर जो उसका मामला था उसके मुताबिक उसने जो है ना वो पहले मदद या गुरु नंबर 1, फिर मदद या गुरु नंबर 2, फिर मदद या गुरु नंबर 3, कोई कहानी नहीं है। हम बड़ा परेशान खड़ा है, एक दिल करे कि छट चलिए, जान बड़ी कीमती है, रात पड़ रही है, अभी डाकुआ पकड़ेंगे। लेकिन जब बैल गड्ढा लकड़ियाँ देखे तो फिर पीछे आ जाए, जब अपने आप को देखे तो फिर चल दे। वो इसी कश्मकश में था। तो क्या हुआ, उधर से हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का एक गुलाम गुजर रहा था। वैसे तो जिसको पूछो वही बना फिरता, लेकिन अमली तौर पे कोई कोई नज़र आता है। और मैं हज़रत आपको हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मलांकी की निशानी बता दूँ। उसकी सबसे बड़ी निशानी ये होगी कि वो दिल का बड़ा नरम होगा। ये मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मलांक की सबसे बड़ी निशानी, दिल का बड़ा नरम होगा। हो हल्का यारा तो बरेशम की तरह नरम, रज़्मे हक व बातिल हो तो फौलाद। भाई कभी भांग पीने वाला भी हज़रत मौला अली का मलंग हो सकता है। हज़रत मौला अली के मलंगों को नहीं भांग की ज़रूरत है। वो तो शराब मारिफत पीते हैं हज़रत, वो तो शराब शौक पीते हैं, उनको भांग की क्या ज़रूरत पड़ गई है। वो गुजर रहा था, जब देखा ना रात दिन डूब रहा है, भावें सेखी है लेकिन है परेशान, तो आके पूछता है सरदार जी खैर तो है, घर क्यों नहीं जान रहे, क्यों खलो रहे हो, तस्सु। वो कहता चलो मलंगा अपना काम कर जाके, फिर नरम, हाँ जी हिलम बर्दाश्त। फिर कहता है मैं अपना काम करांगा, तुसी क्यों खलो रहे हो इतने सरदार जी, टग्गा है गड्ढा है लकड़ा ने जान है जेब विच माल है, उन्हीं को डाकू फड़ेगा जे क्यों नहीं जान दे दे है। वो आगे से ना गुस्से में आके कहता है ओए मलंगा मेरी बाडी वेखी है। उन्हें क्या हो, उन्हें कहा मेरे जो तेरे हार दे 4 मलंग निकल आते, वो मेरे को गड्ढा नहीं लिया, मेरे टगे को नहीं लिया, मेरे गुरुओं को नहीं लिया, एवं तेन 10 के टाइम लाया करा जा तेरे वाला काम नहीं है। उन्हें कहा इन्ना जहा काम इधर उधर, उन्हें करके साइड ना पाया पईए नूं हथ हजरत कुरबान जाइए मुर्शिद का की कहना, मुरीद भी तो अगे होए ना हजरत कोई है। उन्हें पाया हजरत जी पईए नूं हथ और मारिया नारा, नाराए हैदरी, मजा नहीं आया, नाराए हैदरी, ये भी मजा नहीं आया, नाराए हैदरी, चलो मान लेंगे। वो
गड्ढा बाहर, सिख बड़ा परेशान होया। उन्हें कहा 10वीं मापी बैठा हाँ, मेरे को नहीं निकलिया, ढगे को नहीं निकलिया, तो गुरुओं को नहीं निकलिया, तो ये एक ही गुरु ने बाहर कड़ छड़िया फड़ के। हुण की कहां मैनू, तो बड़ा सोच के ना, बड़ा सोच के जवाब अगू की दिंदा है, नहीं मलंगो, गुरु साडे भी ठीक है ने, बादरा चिकड़ दे पैड़े ने। साडे चिकड़ दे भी चंगे ने यार, कोई आवाज ते दे यार, कोई पुकारे तो सही है, कभी को दिलों वास्ते मारो नहीं, फिर देखो कर्म होता है कि नहीं होता। हम तो मायल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखाएं किसे कोई राह रवे मंजिल ही नहीं। मैं जब लाहौर पढ़ता था ना, तो आपको पता है मदारस में जो छुट्टी का शेड्यूल है वो जुमेरात का होता है। ज़ाहिर लाहौर से सियालकोट हर हफ्ते तो नहीं आया जाता था, तो हमारा फिर शेड्यूल था 3 हफ्तों के बाद या 2 हफ्तों के बाद ना आते थे। तो मेरा जो सियालकोट में घर था, क्योंकि अब तो मैंने उसको छोड़ दिया, तो मेरे घर के बिल्कुल सामने सड़क थी और सड़क के बिल्कुल सामने कब्रिस्तान हुआ करता था, आज भी है। तो उस वक़्त उस कब्रिस्तान में एक बुज़ुर्ग रहा करते थे जिनका नाम था साईं अब्दुल रशीद रहमतुल्लाह तआला। तो वो पहले बड़े दुनियादार आदमी थे, बड़ी कारोबारी शख्सियत थी। बस हज़रत कुछ बस रंग इस तरह के लगे कि वो दुनिया छोड़ गए। इसलिए कहा गया है कि हमेशा सुलझे लोगों के पास बैठो, उलझे लोगों के पास न बैठो, सुलझे सालिकीन के पास बैठो। आले सुन्नत में ये बड़ा मिजाज है मजजूबों के पास बैठने का। मजजूब को जब होश आए ना, उसने तुम्हें मजजूब ही करना है। ये दाढ़ी रखवाना ये किसी सालिक का ही काम है, ये सर पे इमामा बदवा देना ये इमाम आले सुन्नत का ही काम है। मजजूब को जब मौज आई उसने मजजूब ही करना है। तो उनका भी बैठना ना एक मजजूब के साथ था। बस फिर मजजूब को मौज आई तो जैसी निगाह डाली कि वो भी दुनिया छोड़ गए। क्योंकि मेरा घर कब्रिस्तान के बिल्कुल सामने था, उनका घर कब्रिस्तान की नई साइड पे था। मेरा घर ज़रा थोड़ा सा गली में अंदर जाके था, उनका घर बिल्कुल ऊपर था। कब्रिस्तान की दीवार, उनके घर की दीवार एक थी। तो मेरा घर भी मेरी तरह छोटा सा था, 2.5 मरले का, और हज़रत का घर भी हज़रत की तरह बहुत बड़ा था। तो मेरी बचपन से हज़रत से बड़ी मोहब्बत थी, और हमेशा कोशिश किया करें हज़रत के अल्लाह वालों से मोहब्बत करें, अल्लाह वालों की सोबत इख्तियार करें, बड़ा रंग चढ़ता है। और मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह तआला ने तो यहाँ तक भी लिखा, फरमाते छड़ दे बेदर्दा दी यारी, नीता हो जासी मुँह काला, ऐ दे तू तन्हाई चंगी जड़ी बख्शे नूर उजाला है। कितने कलियाँ बहली लेकिन किसी ऐने दे कलम नहीं है। तो बचपन से हज़रत रहा। तो एक दिन बड़ी गर्म दोपहर थी, तो मैं हज़रत की खिदमत में हाजिर था। बड़ी गर्म दोपहर हज़रत, तो हज़रत का भी पसीना बह रहा था पेशानी से, मेरा भी बह रहा था। तो मैंने कहा ना कि हज़रत का घर बिल्कुल कब्रिस्तान के ऊपर था, और ये बात है सन 2002 की तकरीबन। अब तो ये दूसरे आ गए ना एसी विंडो, ये पहले वो विंडो एसी होता था जिसको दीवार में लगाया जाता था, ठीक है। तो हज़रत के घर का ना विंडो एसी चल रहा था। तो मेरे अभी बैठे बैठे दिल में ख्याल आया, यार ये बाबे ने क्या किया, कितना इस वक्त ठंडा कमरा हमने। तो बाबा इतना ठंडा कमरा छोड़ के कहाँ कब्रिस्तान में बैठा। तो मैं कहता हूँ ये हज़रत की मोहब्बत और तवज्जो थी कि जो बात दिल में आई वो ज़ुबान पे भी आ गई। मैंने हज़रत से ये बात पूछी, मैं हज़रत ये क्या किया, वही फरमाने लगे कि क्या हुआ। मैं हजूर देखो हाँ कितना ठंडा कमरा होना, तेरे घर का एसी चलन डे, तो इतना ठंडा कमरा छोड़ के कब्रिस्तान में आ बैठे। तो मुझे आगे से फरमाने लगे मौलवी सुलेमान ने गल का जवाब तो दे। मैं जनाब हूँ फरमान लगे जेडे तू ठंडे कमरे को कह दिया नहीं, ए दस के ठंडा कमरा छड़ के अखीर आना कितने। तो ज़ाहिर सवाल को इतना मुश्किल तो नहीं था कि मैं उसका जवाब ना दे सकूँ। तो मैंने आगे से क्या, मैंने कहा हुजूर आना तो इसी कब्रिस्तान। तो फरमाने लगे 4 कंधों पे जो आना था मैं खुद ही आ गया। फिर मैं इतनी दूर से चल के आपको ये कहने नहीं आया कि आओ सारे कब्रिस्तान चलिए, ये मेरे नबी अलैहिस्सलाम की तालीम ही नहीं है। हाँ सिर्फ इतना आपको ज़रूर कहूँगा, जहाँ कहीं भी रहो
بس اس بات کو یاد رکھنا کہ جانا ہم نے بھی قبرستان میں، بس اس کو نہ بھولنا۔ گاڑی میں ہو، موٹر سائیکل پہ ہو، سائیکل پہ ہو، کوٹھی میں ہو، مکان میں ہو، کٹیا میں ہو، ریڑے پہ ہو، گدھے پہ ہو، گھوڑے پہ ہو، بس حضرت اس کو یاد ضرور رکھنا کہ جانا ہم نے بھی قبرستان ہے۔ اور صرف اپنی تربیت کے لیے نا میں باپ سے کہا کرتا ہوں کہ ہفتے میں ایک دن ضرور قبرستان جایا کرو، لیکن جانے سے پہلے نا فون بند کر لینا ہے۔ یہ تو اس نے قبرستان میں بھی بیٹھ کے تمہیں سیکھنے کچھ نہیں دینا ہے، اس کو بند کر کے نا یا سائلنٹ پہ لگا لینا، یہ ایئرپلین موڈ پہ لگا لینا، اور پھر قبروں کو دیکھا کرو، پھر اس کے اوپر لگی ہوئی تختیوں کو دیکھا کرو کہ یہاں کی کون کون سا چودھری لیٹا ہوا ہے، کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی، کوئی چھوڑ کے شیش محل چلے، کوئی پلیا ناس تے نخریاں وچ، کوئی رویت گرم تے تھل چلیا، کوئی بھول گیا مقصد آوندا، کوئی کر کے مقصد حل چلیا، غلام فریدہ ایسے سب مسافر نہیں، کوئی آج چلیا کوئی کل چلیا۔ اور پھر اسی انداز کو حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بھی اپنے انداز میں، اور میں کہتا ہوں وہ حضرت نے میرے جیسا دیکھا ہوگا کوئی تو حضرت نے پھر دیکھ کے لکھا، فرماتے ہیں ویک فریدہ مٹی پھولی، مٹی ہے نا حضرت۔ میں ادھر سانگڑ شہداد پور بھی دوپہر کو اب آپ کو کہہ رہا تھا یار کبھی بھی شیشے کے دھوکے میں نہ آنا، شیشہ بڑا دھوکہ دیتا ہے، نہیں، اپنی حقیقت کو یاد رکھنا۔ اور حضرت بابا صاحب کیا فرماتے ہیں، ویک فریدہ مٹی پھولی، بھئی رنگ ہی ہے نا مالک، مٹی بول رہی ہے، مٹی سن رہی ہے، مٹی دیکھ رہی ہے، مٹی کو اللہ نے سونگنے کی طاقت دے دی ہے، مٹی کو اللہ نے حصے عطا فرما دی، لیکن ہے یہ مٹی ہے۔ ویک فریدہ مٹی پھولی، مٹی نو ویک کے مٹی پھولی، مٹی ہسی تے مٹی روئی، کھیڑ کھوڑ پھر مٹی ہوئی ہے۔ بس حضرت یاد رکھو ہم بھول رہے ہیں دن بدن، ہم بھول رہے ہیں دن بدن۔ تو میری حضرت سے نا بڑی محبت تھی، اور میری حضرت نے کس طرح کی تربیت فرمائی، میں اس لیے اب آپ کہتے ہیں کہ آپ یہ درود پاک پڑھنے پہ اتنا اصرار کیوں کرتے ہیں، تو میں آپ کو میرے ساتھ ایک ہو بیتی ہے، اس لیے پھر میں کہتا ہوں کہ چلو یار کو تھوڑی سی بہتری ہونی چاہیے ہماری طرف سے۔ میں کہتا ہوں یہ حضرت کا یہ ایک ہی نام تھا حضرت کا مجھے، پھر اس کے بعد حضرت کا وصال ہو، یہ مجھے کچھ سکھا گئے جاتے جاتے نا۔ یہ اگر ماشاءاللہ علماء بیٹھے ہیں یا آپ احباب میں سے کوئی لاہور جانے والا ہو یا کوئی لاہور کا پڑھا ہو، تو لاہور نا مینار پاکستان سے بتی چوک جاتے ہوئے نا تھوڑا سا آگے کبھی اس سمت ایک مزار ہوتا تھا جس کا نام تھا بابا چھتڑی والی سرکار۔ پھر جب وہ فلائی اوور بنا، سڑک کی توسیع ہوئی، پھر اس مزار کو وہاں سے راوی کے کنارے شفٹ کر دیا گیا۔ تو میں ایک دن نا جمعرات کو اسی طرح سردیاں تھی بڑی، میں مدرسے سے واپس آیا سیالکوٹ، ظاہر حضرت نے مجھے گلی میں جاتے ہوئے دیکھ لیا ہوگا، تو آپ نے ایک بندہ بھیج کے بلایا، میں گیا تو پہلے میری ہتھیلی پہ نا 1000 کا نوٹ، یہ آج کا موجودہ نوٹ نہیں، وہ بڑا نوٹ ہوتا تھا 1000 کا، وہ میری ہتھیلی پہ رکھ کے نا مجھے پکڑا کے پھر فرمانے لگے، مولوی جی جے کہ کام کہیے تو کر دیو گے، کیونکہ نوٹ 1000 کا تھا۔ میں نے کی حضور 1000 کام دسو میں وہی کر دیں گا۔ مجھے فرمانے لگے بھائی میں تو جا نہیں سکتا، تو تم تو لاہور آتے جاتے رہتے، تو لاہور ایک مزار ہے بابا چھتڑی والی سرکار، وہاں ایک مجذوب بیٹھے ہیں اور سردی بڑی ہے اور حضرت کے پاس کوئی کمبل نہیں ہے، یہ 1000 رکھو اور میری طرف سے یہ کمبل تم نے خرید کے نا ان کو دینا۔ میں نے 1000 رکھ لیا، جمعے کی شام کو ہم جو ہے نا وہ لاہور واپس چلے گئے۔ اب آپ آج بھی 1000 کا کمبل لینے جائیں نا تو آج بھی نہیں ملے گا آپ کو، اس وقت بھی نہیں ملتا تھا، لیکن لاہور میں ایک بڑا اچھا آپشن موجود ہے اور وہ ہے لنڈے کا۔ لاہور کا لنڈا بڑا ایک کلاس کا لنڈا ہوتا ہے۔ ہم وہاں چلے گئے، وہ ایک پٹھان تھے، اسے ہم نے اچھی خاصی بحث کی کہ بھائی ہم نے اپنی ذات کے لیے نہیں خریدنا، ہم نے کسی اللہ والے کو بطور تحفہ دینا ہے، تو چل تم اس میں حصہ ڈال۔ اس نے حضرت مجھے وہ 800 کا کمبل دے دیا، 200 بچ گیا، اور ارادہ یہ تھا کہ جب سیالکوٹ واپس جاؤں گا تو بزرگوں کو جا کے نا سائیں عبدالرشید صاحب کو 200 واپس دوں گا، وہ بڑے خوش ہوں گے۔ لو جی اب مدرسے لے آئے، اب جب مدرسے لے آئے نا تو بعد میں خیال آیا کہ بھائی یہ کمبل نیا تو نہیں ہے، یہ استعمال شدہ ہے، اب پتہ نہیں اس کی کیا کنڈیشن ہے، نجاست غلیظہ ہے، خفیفہ ہے، کیا معاملہ ہے۔ ہم نے پھر اس کو بڑی پریتوں سے دھویا بھی، اب ظاہر ہے کمبل تھا، موٹا تھا، تو
हमारे पास कोई वॉशिंग मशीन भी नहीं थी, कोई ड्रायर भी नहीं था सिखाने के लिए। हमने फिर मदरसे के ऊपर ही ना उसको कभी वहाँ डाल कभी वहाँ डाल, हमने उसको सुखाया। वो तकरीबन बुध आ गई। बुध वाले दिन वो कंबल बिल्कुल खुश्क हो के तैयार हो गया। हमने वो कंबल उठाया, हम बाहर आके हमने रक्षा लिया, रक्षे ने हमें जाके मज़ार पे उतारा। हम जब असर के वक्त मज़ार पे गए ना, तो मज़ार पे कोई बंदा नहीं मौजूद था सिवाय एक बंदे के। लेकिन वो बंदा खामोश, लेकिन उसकी खामोशियों में भी बड़ा रोब। मेरा दिल कहे कि यही मजलूब है, लेकिन पूछने की हिम्मत ना पड़े कोई। आखिर मैंने दाएं बाएं से भी कुछ पूछा, लोगों ने कोई जवाब नहीं मुझे दिया। अब ज़ाहिर मगरिब के वक्त मदरसे वापस पहुंचना था। मुझे जब कोई बात समझ नहीं ना आई तो मैंने कंबल खोल के ना तो इस तरह हजरत के कंधों पे रख दिया कि चलो कुछ बोलेंगे ना, भाई तू कौन है, क्यों कंबल दे रहा है मुझे। वो नहीं बोले कोई। मैंने थोड़ा सा इंतज़ार किया, फिर मैंने कंबल इस तरह करके ना इस तरह उनको उड़ा दिया कि चलो अब बोलेंगे। वो फिर नहीं बोले हजरत जी कोई। मैं थोड़ा सा जब आगे चला ना तो उन्होंने पीछे से मेरी कमीज़ पकड़ ली। जब उन्होंने कमीज़ पकड़ी तो मैं रुक गया, और जब मैं रुक गया तो मैंने पीछे उनकी तरफ देखा तो मुझे आगे से फरमाने लगे, मौलवी जी कंबल तो दे चले हो, जो 200 बचे भी तो दे के जाओ ना। ये मेरे साथ जो मेरे साथ हुआ, जहाँ से मैंने सीखा। उन्होंने पीछे से मेरी कमीज़ पकड़ ली, मैं खड़ा हो गया। ये फरमाने लगे, मौलवी जी कंबल तो दे चले, जो 200 बचे भी तो दे के जाओ ना। मैं हजरत सर्दियों का दिन था, लेकिन बाबे ने वो कहते हैं ना मेरे पैरों के नीचे से ज़मीन निकाल दी है। मैंने पूरे वजूद तक तरी लिया। ये कहो यार इतनी बसीरत है, इतनी निगाह अल्लाह के एक बंदे की। सियालकोट और हजरत जी लाहौर में 120 किलोमीटर का फासला है, लेकिन यहाँ बैठ के भी बाबा जी को पता है कि कंबल का 1000 दिया गया है। फिर इनको इतना भी पता है कि कंबल 800 का है। फिर इनको इतना भी पता है कि 200 जेब में भी पड़े हुए हैं। अगर उनके गुलामों की ये शान है तो फिर उनका क्या आलम होगा। यदि उनके गुलामों की शान है फिर उनका क्या आलम होगा। चाहे तो इशारों से अपनी काया ही पलट दे दुनिया। ये शान है खिदमतगारों की, सरकार का आलम क्या होगा। बस हजरत आप थोड़ी सी हिम्मत करें, वहाँ बड़ा करम है। सिर्फ आप थोड़ी सी हिम्मत करें। हम दिन ब दिन हिम्मत छोड़ते जा रहे हैं, दिन ब दिन कमज़ोरियाँ आती जा रही हैं। दिन में नहीं, ये कमज़ोरियाँ ख़त्म करें और दरूद पढ़ने का ऐसा अंदाज़ इख्तियार करें एक दफ़ा गैरों को भी पता चल जाए या दीवानों ने दरूद पढ़ा है। लाइन तब्दीली वो तब भी आएगी हजरत जब ये अकीदा यहाँ भी होगा, ये अकीदा यहाँ भी होगा। वो देख भी रहे हैं, वो सुन भी रहे हैं, और सुनिए जितन यकीन आ गया कुछ। हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह तआला के लिए लिखा है, अब खुद फरमाते हैं कि मैं मुजाहिदे कर रहा था कुर्ब इलाही पाने के लिए। तो आप फरमाते हैं कि जिनकी अपने नफ्स के साथ नहीं लगी, ये सारी ज़िंदगी मुखालफत नफ्स के मिशन पे रहे हजरत, हमेशा नफ्स का उल्ट किया हजरत। अब फरमाते जब नफ्स ने पानी का तकाजा किया तो आप फरमाते मैंने कहा है नहीं पानी कोई, और आप फरमाते मैं फिर नवाफिल पढ़ने में मशगूल हो गया। लेकिन आप फरमाते हैं नवाफिल ख़त्म करते करते ना मैंने ढाल हो गया, मुझ पर ज़ौफ़ गालिब आ गया। आप फरमाते मैंने खुद को मुखातिब करके कहा फरीद अब तो पानी पीना ही पड़ेगा। आप फरमाते हैं लेकिन ये वाला दौर तो नहीं ना कि पानी का ढेर लगा है, तब तो पानी बड़ा मुश्किल से मिला करता था, कहीं कहीं जाके पानी मिलता था। अब तो उधर जिस घर में टूटी खोलो पानी पानी है उधर। लेकिन दुख की बात यह है कि शुक्र हम फिर भी नहीं कर रहे हैं, अब तो बड़ा कर्म है अल्लाह का। तो हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं मैं पानी की तलाश में निकल खड़ा हुआ। कहते बड़ा सफ़र किया, आगे जाके कुछ आबादी दिखाई दी। मैंने कहा अगर आबादी है तो फिर पानी भी ज़रूर होगा। कहते मैं आबादी में दाखिल हुआ तो आगे जाके कहना कुआं नज़र पड़ा। और फरमाते मैंने कहा अगर कुआं है तो फिर पानी भी ज़रूर होगा। लेकिन आप फरमाते जब मैं करीब हुआ ना तो जाके क्या देखा कि कुआं है, कुएं में पानी भी है, लेकिन पानी खींचने के लिए कुछ नहीं है, ना चरखी है, ना रस्सी है, ना डोल है। अब फरमाते मैं कुएं के पास बैठ के ज़िक्र इलाही में मशगूल हो गया, ये अकीदा रख के कि जो मुझे कुएं तक लेके आया ना कि भी वही ना कोई बंदोबस्त करेगा। अब फरमाते मैं बैठ के ना तो ज़िक्र इलाही में मशगूल हो गया। अब फरमाते उतनी देर में क्या देखा कि जंगली हरनों का एक जोड़ा आया। अब फरमाते जिस तरह मैं कुएं पे आया था ना और मैंने आके कुएं में देखा ना, और मेरे देखने से तो कुछ नहीं हुआ। फरमाते इसी तरह जंगली हरनों का एक जोड़ा आया और उन्होंने भी आके कुएं में देखा। अब फरमाते मेरे देखने से तो कुछ नहीं हुआ था, लेकिन जब उन्होंने देखा तो पानी ऊपर आ गया है। मैं बड़ा हैरान हुआ, फरीद भाई ये क्या बात हुई, तू आया तो पानी ऊपर नहीं आया, हरन आए तो पानी ऊपर आ गए। अब फरमाते हरनों ने पानी पिया, पी के चले गए। अब पानी ऊपर ही था।
فرماتے میں نے خود کو مخاطب کر کے کہا چل فرید تیرے لیے پانی اوپر نہیں آیا، پانی اب ہے تو اوپر ہی نا، چل تو بھی پی لے جا کے۔ لیکن بابا صاحب فرماتے جب میں پانی پینے کے لیے کنویں پہ گیا تو پانی پھر نیچے چلا گیا۔ اب فرماتے میری حیرانگی میں اور اضافہ ہوا کہ بھائی ہو کیا رہا ہے؟ پہلی بات میں آیا تو پانی اوپر نہیں آیا، ہرن آئے تو پانی اوپر آ گیا، اب پانی اوپر ہی تھا تو میں پینے کے لیے گیا تو پانی پھر نیچے اتر گیا۔ تو حضرت کو عام لوگ تو نہیں تھے نا، وہ تو خاص الخاص لوگ تھے۔ وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ، کہتے میں نے اپنے رب کی طرف رجوع کیا اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا اللہ یہ کیا رنگ ہے؟ فرید آیا تو پانی اوپر نہیں آیا، ہرن آئے تو پانی اوپر آ گیا، پانی اوپر ہی تھا، فرید پانی پینے کے لیے گیا تو پانی پھر نیچے چلا گیا، یہ کیا رنگ ہے؟ ہائے ہائے ہائے۔ تو پھر آگے سے جواب کیا آیا؟ فرید تم ہی تے رسیدے ڈول دے آسرے تے آیا ہیں، وہ ساڑھے آسرے تے آئے سن، تو رسیدے ڈول دے آسرے تے آئے سن، وہ ساڑھے آسرے تے آئے سن۔ جدن فرید تم ہی ساڑھے آسرے تے آئیں گا سی تیرے لئے بھی پانی ہوتے پہ جائیں گے۔ بات تو یقین کیا کہ ہمیں اللہ کے رسول پہ کتنا یقین۔ آج حضرت جی صرف سنیوں یقین کی کمی ہے، باقی سارا کچھ ہی ہے۔ یقین پیدا تو کرو یار، پکارو تو صحیح کمی۔ یہ عارف کھڑی میاں محمد بخش رحمت اللہ، میں حضرت جی بس اب اس تقریباً تیسرا ہفتہ ہے ہم گھر سے بے گھر رہے حضرت جی، تو ظاہر ہے پھر کام ایک ہی ہوتا ہے حضرت جی، سارے تو نہیں ہوتے ہیں۔ ہماری تعلیم کا سلسلہ وہیں رک گئے، وہ میرے دوست ہیں تو ماشاءاللہ انہوں نے اپنی پی ایچ ڈی مکمل کر لی، اور انہوں نے جو ہے نا پی ایچ ڈی بھی کی ہے سیف الملوک میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالیٰ کے کلام پہ۔ کیونکہ حضرت میرا ایک اپنا ایک ذاتی خیال ہے کہ ہم نے ان بزرگوں کے کلام کے ساتھ کوئی اچھا نہیں کیا حضرت۔ کسی نے سنا تو چسکے کے لیے سنا، کسی نے پڑھا تو چسکے کے لیے پڑھا، لیکن کبھی ہم نے بیٹھ کے سوچا نہیں کہ میاں محمد بخش صاحب کیا اینٹی ڈے دینے ہیں۔ اور میں کہتا ہوں حضرت جس دن تم نے ایک شعر پکڑ لیا نا اور اس پہ بیٹھ کے غور و فکر کرنا شروع کیا تو تمہیں اللہ کا قرب حاصل ہو جائے۔ ایک شعر میں کمال ہے حضرت۔ میں صرف ایک ہی شعر سنا کے میں اپنی بات کی طرف واپس آؤں کہ دیکھو حضرت جی کتنا گہرا شعر لکھا ہے میاں صاحب نے، خود ہی لکھتے ہیں، فرماتے ہیں قطرہ آب منی دے وچوں، قطرہ آب منی دے وچوں کیسی شکل بناتا ہے۔ حضرت جی چھوٹی سی چیز بنانی پڑ جائے تو وقت پڑ جاتا ہے، یہ حضرت انسان کسی فیکٹری میں نہیں بنا دیتا۔ هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، ماں دے پیٹ چ بنایا، پھر اس طرح بھی نہیں بنا حضرت کہ سر کہیں سے آیا، آنکھیں کہیں سے آئیں، کان کہیں سے آیا، زبان کہیں سے آئی، دل کہیں سے آیا، گردے کہیں سے آئے، نہیں، کیا ہوا؟ ماں کے پیٹ میں بنا دیا سر۔ اور پھر حضرت جی دیکھو کیسا بنایا، شکلیں نہیں ملتی ہے، چلو کہیں نہ کہیں جا کے کچھ نہ کچھ مل ہی جاتا ہے، لیکن دیکھو حضرت جی بنانے والے نے کیسا بنایا کہ کسی کا انگوٹھا بھی کسی سے نہیں ملتا۔ چلو کسی کو تو چھوڑو حضرت جی، اپنے دائیں بائیں سے نہیں ملتا حضرت جی۔ میں ایک دن ایک ڈاکٹر کی دکان پہ چلا گیا، وہاں وہ آئینہ پڑا ہوا تھا، شیشہ میں جسے بڑا نظر آتا ہے، میں کتنی دیر اپنے انگوٹھے پہ رکھ کے دیکھتا رہا، میں مالکا کیسا تو خالق ہے، کیسا تو بنانے والا ہے، اربوں کی تعداد میں لوگ ہیں حضرت جی، لائنیں ہی نہیں ہیں انگوٹھے کے اوپر، کیسا تو نے بنایا ہے، کسی کا انگوٹھا کسی سے نہیں ملتا۔ تو میاں صاحب فرماتے ہیں قطرہ آب منی دے وچوں کیسی شکل بناتا، پتھر تے کر نظر کرم دی چاند سورج چمکاندہ ہے، رنگ ہی ہے نظر جی والے، غور کرو دعوت ہے۔ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَفَلَا يَنْظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ۔ غور کرو ہم غور نہیں کرتے حضرت، وہ چلو حضرت جی باقی چھوڑو، جو کھا رہے اس پہ ہی غور کر لو حضرت، دیکھو ہم قرب الہی ملتا ہے کہ نہیں ملتا۔ یہ دیکھو نا حضرت جی، اگر کسی نے کرنا ہو نا تو یہ بھی بہت کچھ ہے حضرت۔ یہ ایک کتاب ہے مجھے ہر کسی نے نا گفٹ کی تھی، پڑھنے والی کتاب نہیں ہے نا، آپ اس کو پڑھنا حضرت، جسٹس جاوید اقبال نے لکھی تھی اپنا گریباں چاک۔ وہ میں کہتا ہوں یہ بھی کوئی مرشدوں کا، میں نے اس کے بعد اس کتاب کو کھولا بھی نہیں کبھی ہے، وہ پڑھی ہوئی ہے میری لائبریری، جس میں نے کھولا نا بس یہی بات مجھے ملی، پھر اس کے بعد میں نے نہیں کھولا۔ اس میں اس کا مصنف جسٹس جاوید اقبال ہے، علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا بیٹا،
اس میں اس نے لکھا ہے کہ علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ نے باہر گئے تو کہتا ہے میں نے پیچھے سے خط لکھا، جیسے ہم نے بھی تھا نا اگر کوئی باہر ہو تو ہم بھی فرمائشیں کرتے ہیں بھائی یہ بھیجنا یہ لے کے آنا. جیسے جاوید اقبال نے لکھا کہ میں نے اپنے ابا جی علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ کو خط لکھا، اور خط کیا لکھا؟ ابا جی میرے لیے نا باہروں آندیاں ریڈیو لے کے آئی. اس میں لکھتا ہے کہ علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ریڈیو نہیں بھیجا بلکہ آپ نے کیا کیا، آپ نے اشعار لکھ کے بھیج دیے. اور اشعار کیا تھے؟ اشعار تھے دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر. اور شعر بڑے ہیں لیکن سب سے جو سونا شعر ہے نا حضرت جی وہ اس کا سب سے سونا شعر ہے حضرت جی وہ کیا تھا؟ جاوید اقبال کہتے ہیں کہ مجھے علامہ نے جو شعر لکھ کے بھیجے نا اس میں جو مجھے سب سے زیادہ پسند شعر آیا وہ یہ تھا حضرت جی. وہ علامہ اقبال نے جسٹس جاوید اقبال کو نصیحت کی، کیا لکھا؟ گر خدا دل فطرت شناس دے تجھ کو، گر خدا دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر. مطلب کیا شعر کا؟ جاوید اقبال کدی اس گلاب دے پھول نو پوچھا تو ہرے رنگ دی ڈوڈی چوں نکلے، تو ہرے رنگ دی ڈوڈی چوں نکلے، تینوں لال رنگ کنے دیتا ہے؟ پوچھ سکتا تو نکلے ہرے رنگ دی ڈوڈی چوں، تینوں لال رنگ کنے کیتا ہے؟ اے رنگ برش نہ لویا کہ فوارے نہ لویا. کدی موتی دے پھول نو پوچھا تو ہرے رنگ دی ڈوڈی چوں نکلے، تینوں رنگ کنے دیتا ہے؟ اور میں حقیقت کہہ رہا ہوں حضرت جی جدن ایتھوں پوچھو گے نا ایتھوں اس دن پھر تمہیں ضرور جواب آئے گا، کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے وہی خدا ہے. تلاش اس کو نہ کر رتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں، جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے، وہی خدا ہے وہی خدا ہے. اے حضرت قدرت کے نہیں ہے قدرت کے امن خلق السماوات والارض وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا. دیکھو یہ ہے اس کی قدرتیں کہ نہیں، ہم غور ہی نہیں کرتے. یہ اپنے اپنے کھانے پہ غور کرو ذرا، تمہیں قرب الہی ملے گا. بہرحال بات لمبی ہوتی جائے گی، میں نے بات کو ختم بھی کرنا ہے. غور کرو ذرا، آم کھایا کرو تو غور بھی کرے کرو. میں قبلہ دور ہے کسی کو کیا کہ مار کھانے ہر بندہ تو مفکر ہے، بس ہم چپ کر کے دیکھتے رہتے ہیں. یہ ہم ختموں پہ جاتے ہیں تو وہ کیونکہ اس طرح کی محفلوں پہ تو رنگ نہیں ہوتے. آپ کو پتہ ہے 10واں ہو، کل شریف ہو، 40ویں کا ختم ہو، سالانہ ختم ہو تو پھر پھل بھی پڑا ہوتا ہے سامنے نا. تو پھر ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں، لوگ ایک دوسرے کو دعوت کس طرح دیتے ہیں. مثلاً اب یہ کنوں کا موسم آنے لگا، مالٹے کا موسم، تو اب یہ دعوت لوگ کس طرح، میں کسی نے کنوں کھولا نا اگر میٹھا نکل آیا تو احباب دوسرے کو دعوت کس طرح، وہ کھا لائے وہ مٹھائی. ٹھیک ہے جی. گرمیوں میں کیا ہوتا ہے، خربوزہ اگر کسی نے کاٹا نا میٹھا نکل آیا تو دعوت کس طرح ہوتی ہے، وہ کھا لائے مٹھائی. تو میں بہ کے پیا سوچنا میں یار تینوں ہے پتہ ہے مٹھا ہے، تینوں ہے کیوں بھول گیا کہ میٹھا کیتا کیوں نہیں ہے. سبحان اللہ. حقیقت ہے نا، کیا خود میٹھا ہو گیا. سبحان اللہ. علماء بیٹھے ہیں ادھر. میٹھا ہونا ہم کی ذاتی صفت نہیں ہے، بے شک. میٹھا ہونا خربوزے کی اپنی ذاتی صفت نہیں ہے، میٹھا ہونا کینوں کی اپنی ذاتی صفت نہیں ہے. اگر یہ ان کی اپنی ذاتی صفات ہوتی تو ہر کینوں میٹھا ہوتا، ہر آم میٹھا ہوتا، ہر خربوزہ میٹھا ہوتا. نہیں حضرت جی کوئی ہے جڑا کسی نے میٹھا کرن دیا کسی نے پھیکا کرن دیا ہے. لیکن کیا ہے کلو کلو ہم بہ کے چوف جانے ہیں، کدی الحمدللہ بھی نہیں کیا اسی ہے. نہیں حضرت جی غور کیا کرو. اور میں تو کہتا ہوں اللہ کی قسم ہے ام ویک کے قربان ہوتے دل کرتا ہے. وہ انہوں ایڈا سونا پیلا رنگ کے نہیں کیتا ہے، چھوٹا تھا تو سبز تھا، بڑا ہو کے غور کرو حضرت. ہم تو غور نہیں نہ کرتے ہیں. میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ ساری شاعری غور و فکر ہے حضرت. وہ اس میں لکھا ہے یا میں نے 2 باتیں سنانی ہیں پھر اس کے بعد میں اپنی گفتگو کو جو ہے نا وہ جو میرا ایک ذہن تھا میں اس کے مطابق ختم کروں گا. 2 باتیں ٹھیک ہے جی. اور دونوں باتیں میں نے آپ کو انسانوں کے حوالے سے نہیں سنانی
کہ دیکھو اللہ بھی کتنے کریم ہے اور اللہ کے محبوب بھی کتنے کریم ہے۔ حضرت ابو الخیر پہ میں ختم کروں، اب 2 باتیں سنانی ہیں، دونوں میں نے انسانوں کی نہیں سنانی ہے، ٹھیک ہے جی؟ دونوں میں آپ کو جانوروں کی، ایک پرندے کی سناؤں گا، ایک جانور کی سناؤں گا، کہ ان کی بھی اتنی سنتے ہیں تو تمہاری نہیں سنیں گے۔ یہ لکھا ہے کہ میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ کھڑی شریف جہاں حضرت بیٹھا کرتے تھے نا، جس درخت کے نیچے، اس کے ساتھ ایک اور درخت بھی تھا، اس پہ ایک فاختہ نے نا انڈے دے رکھے تھے، کگی جس کو پنجابی میں بولتے ہیں۔ اب حضرت جی ہم بھی بھول جاتے ہیں، باقی سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، ہر چیز اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے۔ میاں صاحب بھی یاد الہی میں مشغول ہیں، وہ بھی یاد الہی میں مشغول ہے۔ حضرت ہوا کیا، ایک شکاری اس جانب آ نکلا اور اس کی نظر فاختہ پہ پڑی، اس نے کہا لو جی دوپہر کا کھانا تو ہو گیا۔ یہ اب میں جو آپ کو سنا رہا ہوں یہ سارے میاں صاحب کے اشعار کا ترجمہ ہے، ٹوٹل 12 شعر ہیں اس پہ، میں بس آخری سناؤں گا کیونکہ اشعار سارے مکمل سناؤں گا، وقت ذرا بڑھ جائے گا تھوڑا، اس لیے میں ترجمہ سنا رہا ہوں آپ کو۔ اس نے نا تیر بھی تھا، کمان بھی تھا، اپنے ترکس سے اس نے وہ تیر نکالا، کمان پہ چڑھایا، اس نے کوگی کا نشانہ لیا۔ اس سے پہلے کہ وہ تیر چھوڑتا، اس کے اندر خطرے کی جو حس تھی نا اللہ کی طرف سے، وہ بیدار ہوئی، اس نے آنکھیں کھولی، تیر چھوٹنے والا، اس نے پرواز لی اور درخت سے باہر جب اڑ کے تھوڑا سا اوپر گئی نا تو کیا دیکھا کہ اوپر ایک عقاب بھی چکر کاٹ رہا ہے، اور نظر اس نے بھی فاختہ پہ لگائی ہے کہ جس وقت یہ دانہ لینے کے لیے باہر نکلے گی نا تو میں اس کو چپٹ لوں گا، کیونکہ ابھی زیادہ اوپر نہیں گئی تھی اس لیے واپس آ گئی اور آ کے نا درخت میں بیٹھی آ کے، اور کیا کیا جو ہم نے تقریباً چھوڑ دیا تھا۔ یہ میاں صاحب کے شعروں کا ترجمہ میں سنا رہا ہوں آپ کو۔ اللہ کی حمد و ثنا کرنے کے بعد عرض کرتی ہے رب کریم تینوں ویکھیا نہیں، تیرے ولیاں کو سن کے ایمان لے اور سنیا جو چاہے کر سکنا ہے۔ پھر آگے سے آواز آتی ہے کوئی کی چاہنی ہے، پھر کوئی عرض کرتی ہے یا اللہ 2 موتاں جو پھسی ہیں، نہ اڈاں تے ماری جاواں اڈاں تا ماری جاواں، عرضی ہے وہ بچا سکنا ہے۔ یہ میاں صاحب کے شعر ہیں سارے۔ پھر جواب آتا ہے وہ کوئی یہ 2 کی نے، سارا زمانہ بھی مارنے آ جائے اگر ہم نے بچانا ہو تو ہم بچا لیں گے۔ یفعل اللہ ما یشاء فعال لما یرید وما تشاءون الا ان یشاء اللہ رب العالمین۔ کوئی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکم سب اس کے لیے، باقی بتانے حاضری ہے۔ وہ کھڑی ہو گئی، وہ شکاری بڑا حیران ہوا کہ بھائی اڑی پھر واپس آ گئی۔ اس کے دل میں یہ خیال باطل آیا نہیں اس کو اس کی موت کھینچ لائی ہے۔ وہ تیر تو پہلے چڑھا ہوا تھا، بس اٹھانا ہی تھا نا، اٹھا کے اس نے پھر رسی کو کھینچا، اس کا نشانہ لیا اور اس کے نشانے پہ اس نے تیر کو چھوڑ دیا۔ اب اگر آپ گن سے بھی فائر کریں نا تو وہاں بھی جو گولی ہے وہ کچھ لمحے گن کی نالی میں ضرور گزارے گی، حالانکہ انہیں بالکل شارٹ سے لمحات ہے۔ اسی طرح اگر آپ تیر بھی فائر کریں نا وہ بھی تھوڑی دیر کمان میں گزار کے پھر ہی کمان سے نکلے گا۔ وہ لمحات جو تیر نے کمان میں گزارنے تھے حضرت، ہوا کیا، میاں صاحب کے شعروں کا ترجمہ، حکم الہی سے آ کے نا ایک سانپ نے اس کے پاؤں پہ ڈسا، یہاں تو بھیڑ بھی کاٹے نا، یہاں تو اگر چونٹی بھی کاٹے تو وہ بھی ایک دفعہ بندے کو ہلا کے رکھ دیتی ہے، وہ تو پھر سانپ تھا۔ جب اس نے ڈسا نا پاؤں پہ تو وہ وجود میں جنبش ہوئی، جھٹکا لگا، اور جھٹکا لگنے سے وہ ہاتھ جو اس طرح کگی کے نشانے پر تھا نا وہ اوپر کو ہو گیا، اور تیر یہاں نکلنے کے بجائے اوپر کو نکلا، اور اوپر جا کے نا سیدھا عقاب کو لگا دو۔ وہ تیر لگنے سے مر گیا، وہ سانپ کے ڈسنے سے مر گئے، اور دونوں گڑم کر کے زمین پہ گرے۔ میاں صاحب بیٹھے سارا کچھ دیکھ رہے تھے، یہ 11 شعر مکمل ہوئے۔ اب آخری شعر میاں صاحب نے پھر سارا کچھ دیکھ کے کیا لکھا، لکھتے ہیں کگی رہی اتھاں کھلوتی، یہ ہماری پنجابی ہے اتھاں، ہماری پنجابی میں کہتے ہیں اوتھے، تو اوتھے ذرا ٹریول کرتا کرتا کشمیر تک گیا تھے اتھاں ہو گیا۔ مثلا ہماری پنجابی میں اگر آپ کا کوئی مہمان آئے نا وہ آپ کو فون کرے، آپ اسے پوچھے بھی کدھر ہیں، وہ آپ کو کہے جی میں شداد پور ہوں، تو آپ اسے کہیں بھائی اوتھے ہی رہی میں آ گا، ٹھیک ہے، یہ ہماری پنجابی میں اوتھے ہے، تھوڑا اوتھے اگے جاندہ جاندہ اتھاں ہو گیا۔ اور فرماتے کگی رہی اتھاں کھلوتی، جس کو 2 مارنے آئے ہیں، شکاری عقاب، چھوٹی سی کگی رہی اتھاں کھلوتی، وہ وہاں ہی کھڑی ہے، مارنے والے مر گئے، موت کو موت آ گئی، کگی رہی اتھاں کھلوتی، چنگی پلی نہ روئی، مارن والے موئے محمد مرضی رب دی ہوئی ہے۔ پکارو تے سید ہے۔ اچھا یہ تو اللہ کی ذات تھی، اب آؤ ذرا حضور کا کرم بھی سن لو۔ یہ سائیوال جامعہ فریدیہ منظور احمد شاہ صاحب
रहमत ताला। ये पिछले साल हज़रत का विसाल हो गया। बड़े आशिक रसूल, फनाफिर रसूल थे वो, बहुत बाकमाल शख्सियत थी हज़रत। हज़रत की बड़ी तसानीफ़ हैं, जलवा जाना हज़रत ने लिखी, और बड़ी किताबें हैं। हज़रत की एक बड़ी मशहूर ज़माना किताब है मदीनतुर रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। क्योंकि हज़रत ने बड़ा वक़्त मदीना तैयबा में गुजारा, तो फिर उन्होंने जो वहाँ हुज़ूर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मौजज़ात का अपनी आँखों से मुशाहदा किया ना, हुज़ूर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फैज़ मुबारक के जो दरिया बहते देखे, हज़रत ने बड़े वाक़यात लिखे हैं। उन्होंने बस मैं एक ही सुनाऊँगा आपको। उसमें हज़रत ने लिखा, कमरे का दरवाज़ा थोड़ा सा खुला हुआ था, तो कहते हुआ क्या, बल खाती लहराती एक बिल्ली अंदर आ गई है। वो तो बिल्ली थी, हमारे बड़ों ने तो मदीना पाक के कांटों से भी बड़ी मोहब्बत की है। अजब रंग पर है बहारे मदीना के सब जन्नतें हैं निसारे मदीना, मुबारक रहे अंदलीबो तुम्हें गुल, हमें गुल से बेहतर है खारे मदीना, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। वो तो फिर मिली थी, कहते हमने मोहब्बत की, प्यार किया, उसके बाद उस वक्त तो समझ नहीं कुछ आई। कहते जो हम रोटी खा रहे थे ना, कहते हमने उस बिल्ली को वो रोटी पेश की, उसकी भी मोहब्बत की, उसने वो रोटी कबूल कर ली। कहते अगले दिन फिर आ गई, दूसरे दिन फिर आ गई, तीसरे दिन फिर आ गई, चौथे दिन फिर आ गई। कहते मोहब्बत इतनी बड़ी कि वो जो सियासी शख्सियत आई हुई थी ना पाकिस्तान से हज करने, उन्होंने दिल ही दिल में ये फैसला कर लिया कि जाते हुए इस बिल्ली को पाकिस्तान लेके जाना है हज़रत साहब। ठीक है जी। सऊदी हुकूमत से इजाज़त ली, PIA से कागजी कार्रवाई मुकम्मल करवाई, एक बड़ा ज़बरदस्त आलीशान सा पिंजरा बनवाया उसके लिए। तो उसमें लिखा है कि बिला ने कि जिस दिन सवेरे पाकिस्तान रवानगी थी, दर्दी मारी अख न खोला कि फिर बिछड़ न जाऊं। कहते करम हुआ, क्या देखता हूँ कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हूँ। तो हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने जो इरशाद फरमाया उसका मफहूम मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हाजी तू जिस तरह आया था ना, अल्लाह तुझे खैरियत से ले भी जाए, बस इतना काम करना कि हमारी बिल्ली ना लेके जाए। बिल्ली है हमारी बिल्ली ना लेके जाना। उसमें शाह साहब ने लिखा है कि हाजी ख्वाब ही में ना हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, हुजूर मुझे इजाज़त दें कि मैं बिल्ली ले जाऊँ। तो आगे से हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाते हैं, हाजी तुझे किस तरह इजाज़त दूँ। 4 रातें गुजर गई, बिल्ली सारी रात बाहर बैठी रोती रहती है और साथ अर्ज़ करती रहती है, हुजूर मदद करो मदीना छड़ाने लगा दे। हज़रत जी बिल्लियाँ रोई तो वो इतना नवाजते हैं, तुम रोगे तो नहीं नवाजेंगे, ये तो खराबी होगी। हमने रोना छोड़ दिया। किसी नात खां के किसी फिक्रे पे जोश आया नहीं, तन्हाई च रोया करो, हुजूर नबी अलैहिस्सलाम को अपने दुख सुनाया करो। हमें लोग इतने इतने बड़े पर्चे भेजते हैं, असी मुँह ना मत्था जिन पढ़ लता, ऐवी बंदा झूठ पे बोले, हमारी क्या औकात है। वहाँ क्यों नहीं रुके भेजते, वहाँ भेजा करो। मैं सिर्फ इतना कहूँगा, सुनियो यकीन पैदा करो। हाँ यार, मेरे मुर्शद फरमाने हैं, तू रोज़ एक चिट्ठी भेज, यहाँ किसी तरह जवाब आएगा। कभी तो साहिब पूछेंगे कौन खड़ा दरबार, किसी तरह जवाब आएगा। असी भेज नहीं कोई, सूद वाले पासे असी लग गए, मिलावट असी करने लग गए, धोखा देना असी शुरू कर। हुजूर को क्यों नहीं अर्ज करते हैं? वो चलियो कभी झोली फैलाओ तो सही हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह। फिर देखना अगर तुम भी सारे सांगड़ में ये नारा लगाते ना, फिर तो मैं नाम बदल दूंगा अपना। वो क्या तुम्हें एक एक बंदे को खड़ा करके कहना है, और मैंने झोली फैलाई तो देख क्या हुआ। सांगड़ वाले ने पूछना 10 की होया, तो तुम्हारा जवाब यही होना है, भर के झोली मेरी मेरी सरकार ने है, मुस्कुरा के कहा और क्या चाहिए है। क्योंकि इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया, जो तेरे दर से यार फिरते हैं, दर बदर यूं ही हार फिरते। पाकिस्तान वाले सिर्फ तके ता खान दे दिया कि हमने हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का दर छोड़ दिया। ना चलो हराम से हाथ खींच लो जो नहीं है हुजूर नबी अलैहिस्सलाम से। और मैं कहता हूँ हज़रत क्या मांग लोगे यार, क्या मांग लोगे हज़रत? वो क्या है जो नहीं वो दे सकते? तुम मांगे तो सही नहीं है। ये देखो ना हज़रत जी, ये क्या है, इस झोली की क्या हैसियत है? उनकी ये तार और ये झोली है को बात समझ आती है हज़रत। और ये सूफिया का हमेशा तरीक़ रहा है, वो किसी भी बात को समझाने के लिए ना मजाज को इख्तियार करते हैं।
بس وہ دو باتیں میں گفتگو ختم کروں گا جو میرا ذہن تھا. وہ آپ نے لکھا ہے مولانا روم مجاز کو لے کے آئے ہیں آپ فرماتے کو بندہ نہ بیمار ہو گیا, وہ حکیم کے پاس گیا, اس نے نبض دیکھی, مرض کی تشخیص کی, اس نے کہا بھی سارا کچھ ہی ہے, سب اجزاء ہیں, بس شہد نہیں ہے, وہ سیزن بھی نہیں ہے, جا کہیں سے ڈھونڈ کے لا, یہ شیشی مجھ سے لے لے, اگر کہیں سے شہد ملا تو میں تجھے دوائی بنا دیتا ہوں. اور وہ بندہ نہ وہ حکیم سے شیشی لے کے نہ وہ سارے سانگڑ میں شہر مانگنے نکلا, کسی نے بھی نہیں دیا. دیا کرو یہ کرو یہ کدی نہ کری, ضرور دیا کرو. وہ کسی سے بھی نہیں ملا. آخر میں نا اس کے دل میں خیال ہے چل بھئی اب بادشاہ سے بھی مانگتے ہیں, یہ تو نہیں نہ ہو سکتا بادشاہ کے دربار میں شہد نہ ہو کوئی, یہ مجاز صوفیہ لائے. اس نے جا کے نا, اور وہ دور تھا محمود غزنوی رحمۃ اللہ تھا, اس نے جا کے بادشاہ کے دروازے پہ دستک دی. ایاز رحمۃ اللہ تعالی نے دروازہ کھولا, وہ ڈبیا دکھا کے کہتا ہے بادشاہ سلامت سے جا کر میری طرف سے کہو آپ کی رعایا میں سے ایک غریب بندہ شہد مانگنے ہے, اگر یہ تھوڑا سا شہد مل جائے تو میری جان بچ جائے گی. آگے سے ایاز رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کہا بھی بات یہ ہے میں بھی غلام پوچھتا ہوں جو بادشاہ سلامت حکم فرماتے ہیں, میں آ کے تجھے بتا دیتا ہوں. وہ لکھا کہ ایاز رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ڈبیا لے کے حضرت محمود غزنوی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. عرض کی حضور آپ کی رعایا میں سے ایک بندہ یہ چھوٹی سی ڈبی شہد کی مانگنے آیا ہے, اب جو آپ کا حکم ہو. تو لکھا ہے کہ محمود غزنوی نے وہ ڈبیا پکڑ دی اور ایاز سے کہا اور غلاموں سے جا کر کہو کہ 3 ٹین شہد کے اٹھا کے اس کے گھر چھوڑ کے آئے. ایاز رحمۃ اللہ تعالیٰ نے حیران ہو کے عرض کی حضور وہ چھوٹی جی ڈبی منگنا ہے, چھوٹی جی ڈبی ہے, وہ چھوٹی جی ڈبی منگنا ہے, تسی 3 ٹین شہد دے دیں گے. تو آگے سے محمود غزنوی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جواب کیا دیا, اے ایاز وہ فقیر ہے, وہ فقیر ہے, انہیں اپنی اوقات دے مطابق منگنا ہے, اسی بادشاہ اسی اپنی حیثیت دے مطابق دینا ہے. مانگ تو صحیح ہے. اور میرے بزرگ فرمایا کرتے تھے ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں, اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتا ہے. مانگو تو صحیح ہے, کبھی مانگ کے تو دیکھیں. اب دیکھ پھر جو مانگتے ہیں پھر وہ عطا کیا کیا کرتے ہیں. حضرت شیخ ابو الخیر وقت علیہ الرحمہ فرماتے ہیں میں سویا تھا تو خواب میں آ کر مجھے خواب سے حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جگایا. کہتے آنکھ کھلی تو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے ابو الخیر تو سویا ہے, دیکھ حضور نبی علیہ السلام تشریف لائے. کہتے میں خواب ہی میں نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو جا کے کیا دیکھتا ہوں کہ دائیں جانب جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ, بائیں جانب حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ. کہتے میں نے خواب میں نا حضور نبی علیہ السلام کی مبارک پیشانی کو چوما, بوسا لیا. تو آگے سے حضور نبی علیہ السلام نے مجھے ارشاد فرمایا اے ابو الخیر تو 5 دن کا بھوکا اور ہمارا مہمان ہے, یہ لے پھر روٹی کھا. کہتے خواب میں نا مجھے نبی علیہ السلام نے روٹی عنایت فرمائی. کہتے روٹیاں پہلے بھی بڑی کھائیں بعد میں بھی بڑی کھائیں لیکن اس جیسی نہیں کبھی کھائی ہے. کہتے مجھے یاد ہے میں نے نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں بیٹھ کے نا روٹی کھانی شروع کی, اور کہتے مجھے یاد ہے کہ میں نے آدھی روٹی کھائی تھی. ظاہر ہے حضور نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں بیٹھے کھا رہے تھے بڑی نفاست کے ساتھ. کہتے مجھے یاد ہے میں نے آدھی روٹی کھائی تھی, جیسے وہ شادی میں پتہ نہیں ادھر ہے کہ نہیں وہ نان کو درمیان میں سے کٹ لگا دیتے ہیں, آدھا ادھر کو آدھا ادھر کو. کہتے مجھے یاد ہے میں نے آدھی کھائی تھی, آدھی میرے ہاتھ میں تھی. تو کہتے کیا ہوا, آنکھ کھل گئی. آدھی کھائی تھی آدھی ہاتھ میں تھی تو آنکھ کھل گئی. لیکن کہتے ہیں قربان جاؤں ان کی عطاؤں پر جب آنکھ کھلی آدھی روٹی پھر بھی ہاتھ ہی میں تھی. جب آنکھ کھلی تو آدھی پھر ہاتھ ہی میں تھی. ہاں جی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی ہے. عصائے کلیم اژدہائے غضب تھا, گروں کا سہارا عصائے محمد ہے. اچھا اور کہتے دوسرا کرم پھر یہ ہوا کہ جو آدھی انہوں نے اپنے پاس بٹھا کے کھلائی تھی نا اس کا ذائقہ بھی منہ میں موجود تھا. ہاں منگو لو لگا ہوا ہے, جھوٹ نہ بولو, نماز نہ چھڑو, تو کھانا نہ ہو, جڑا نہیں ہے منگو. سنیو تمہیں تو اللہ نے داری بڑے عطا کی ہیں کہ تم بھی جا کے مانگ لو. بڑوں نے اپنے لیے آپ خود ہی بڑے در بند کر دی, تمہیں تو اللہ نے داری بڑے عطا کی, ہم غلط راستے پہ کیوں چل رہے ہیں. مانگو مانگو. اور میں اسی پہ بس بات کو ختم کروں گا. ہمارے ایک بزرگوں نے مجھے یہ سبق دیا تھا,
وہ کیا فرمایا کرتے تھے؟ اگر تو دکھی ہے، تو پریشان ہے، کچھ بھی ہے، تو یہ نسخہ استعمال کر. وہ کیا؟ جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگیدہ، سبحان اللہ. جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگیدہ، او کھلے آئی دربار محمد عربی دا. سبحان اللہ. سرگی دس تینوں جڑیاں تکلیف ہیں، دس تینوں جڑے جڑے معاملے ہیں، سنا حضور نبی علیہ السلام. اٹھ سرگی جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگیدہ، جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگیدہ، کھلائی دربار محمد عربی دا. سرگی اٹھیا کرو، سرگی اٹھیا کرو. اللہ رحم فرمائے، اللہ فضل فرمائے، اللہ کرم فرمائے، اور اللہ عقیدے کی حفاظت فرمائے، اللہ بد عقیدگی سے بچائے. وما علینا الا البلاغ المبین. تاجدار حرم شہنشاہ، تاجدار حرم شہنشاہ، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی، او نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. دور رہ کر دم دم ٹوٹ جائے، کہیں دور رہ کر دم ٹوٹ جائے، کہیں کاش دیبا میں میرے مائے مبین دفن ہونے کو مل جائے. دو گز زمین تم پہ ہر